बराह रास्त आपके लिए चलेंगे जहां सिंध असेंबली इजलास के बाद अपोजिशन अरकान मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। जो लोकल KMC के अस्पताल हैं उन्हें एक तरह से आवाम से लेके कौमिया लिया है, और इससे ये बात बिल्कुल वाज़ा है कि ये नहीं चाहते हैं कि कराची के लोगों की खिदमत कर सके, ये लोकल गवर्नमेंट सिस्टम भी खिदमत कर सके। वैसे तो पीपल्स पार्टी का तरीक़ाकार ये है कि इख्तिदार में आओ, करप्शन करो और उस करप्शन के ज़रिए नया इलेक्शन खरीदो। ये गुज़िश्ता 30-40 साल से इसी पॉलिसी पर अमल पैरा है। हमारी जो मुश्तरका अपोजिशन है, हमारी जो कैपेसिटी थी, हमारी जो तादाद है, जब ये पहले बिल लेकर आए हमने उस पर बात करने की कोशिश की। इन्होंने किसी शख्स को बात करने की नहीं दी। आज भी असेंबली का जब इजलास शुरू हुआ तो हमारी मिनिस्टर लोकल गवर्नमेंट से बात हुई। हमने उनसे ये कहा कि भाई आप अमेंडमेंट लेकर आ गए हैं, इस पर आप बात तो करने दीजिए, ताकि जो बात है वो हम इस इजलास में, इस असेंबली में नहीं करेंगे तो कहाँ जाकर करेंगे। दूसरा, हमने उन्हें तजवीज़ दी थी कि एक कमेटी बनाकर जिसमें अपोजिशन के लोग हों, जिसमें ट्रेजरी के लोग हों, बैठकर इसको दोबारा से डिस्कस कर लें। लेकिन वो यही माइंड बनाकर आए थे, और आज इनके तमाम वुज़रा पीपल्स पार्टी के और अरकान इजलास शुरू होते ही एग्रेसिव थे। हमने अपोजिशन के तमाम मेंबरान ने मिलकर अवॉइड किया, कोशिश की कि बदमज़गी ना हो और ये अक्सरियत की बुनियाद पर जो अपना इनका प्रोग्राम है ये करें, लेकिन हमें बात करने दें ताकि हम अपने आवाम की, अपने हल्के की आवाम के, सिंध के आवाम के मसाइल पर और इस हवाले से जो तजावीज़ है वो तजावीज़ दे दें। आज ये कहते हैं कि वो तो 2001 का कानून तो परवेज़ मुशर्रफ का कानून था। आप ना दें परवेज़ मुशर्रफ के कानून के, आप वो अख्तियारात दें जो बम्बई के मेयर को हैं, जो कलकत्ता के मेयर को हैं, जो नई दिल्ली के मेयर को हैं, जो वाशिंगटन के, न्यूयॉर्क के मेयर को हैं, जो शिकागो के मेयर को हैं, जो लंदन के मेयर को हैं, जो टोक्यो के मेयर को हैं। ये कुछ देने को तैयार नहीं है इनका। और ये तो पीपल्स पार्टी का ये तारीख है कि उसने कभी लोकल बॉडीज के इंतखाब ही नहीं कराए। ये सारे जो लोकल बॉडीज के इदारे जो उन्होंने कौमिया लिए हैं, ये तमाम वो इदारे हैं कि जिसमें आवाम के मसाइल आते हैं, और ये आवाम से करप्शन करने के लिए। एक तो पहले ही जो कराची है वो सिंध हुकूमत को 400 अरब रुपए टैक्स की मद में अदा करता है, और इतना ही पैसा ये कराची के आवाम से रिश्वत की सूरत में ले लेते हैं। हमने बहुत कोशिश की कि किसी भी तरह से ये इस पर तैयार हो जाएं कि असेंबली होती इसलिए है कि तमाम गुफ्तगू उसमें हो जाए। अब ये तो इंतहा हो गई है कि ये अपोजिशन के मेंबरान को बात करने की इजाज़त देने को तैयार नहीं है। अब हमारे पास इसके बाद यही ऑप्शन रह गया है कि अब हम अपनी बात को आवाम में लेकर जाएं, अपनी बात हम आवाम से करें और आवाम से ये कहें कि आप मिलकर अपने हुकूक के लिए सिंध हुकूमत के खिलाफ एहतजाज शुरू करें, और अब हम यही करने के लिए जा रहे हैं। ये जो आज का जो लोकल गवर्नमेंट बिल जो मंजूर हुआ है,
آج کا جو لوکل گورنمنٹ بل ابھی انہوں نے زوری منظور کرایا ہے، اس میں ایک بات واضح ہے کہ جو لوکل لوگ ہیں، جو نوشہر و فروز میں رہتے ہیں، جو سکر میں رہتے ہیں، جو تھٹا میں رہتے ہیں یا عمر کوٹ میں رہتے ہیں، ان سے اختیار لے کے وہ یہ سندھ سیکریٹریٹ لے آ رہے ہیں۔ تو میرا پہلا سوال یہ ہے، یہ عوام کے فائدے کی بات ہے یا عوام کے نقصان کی بات ہے؟ یہ بار بار پیپلز پارٹی جب مشرف کا نظام تھا، جب ناظم ہوتے تھے ہر ضلع میں، یہی پارٹی والے شکایت کرتے تھے کہ یہ آپ نے ظلم کیا ہے۔ ابھی وہی ظلم یہ کر رہے ہیں سندھی عوام کے ساتھ۔ اور میں جو سندھ کے عوام ہے، میں ان سے گزارش کرتا ہوں، پلیز آپ پہلے دیکھیں ان کا رواج کیا تھا اور آپ دیکھیں ان کا رواج کیا ہے۔ یہ ہے نا، جب کرسی میں بندہ بیٹھتا ہے تو پھر بھول جاتا ہے کہ وہ اس نے پچھلے 10 سال پہلے کیا کیا تھا۔ لیکن عوام اتنا بے وقوف نہیں ہے، عوام کے پاس وہ انٹرنیٹ فون ہیں، عوام گوگل کر سکتی ہے۔ تو میں گزارش کرتا ہوں میرے سندھ کے عوام کو، آپ دیکھیں کہ جب یہ پارٹی اپوزیشن میں ہوتی ہے ان کا کیا پک پک ہوتا ہے، اور جب سرکار میں ہوتے ہیں وہ کس قسم کے قانون لاتے ہیں۔ یہ عوام کے اوپر چھوڑتا ہوں، کیونکہ یہ عوام نے فیصلہ کرنا ہے۔ اگر ان کا شوق ہے کہ ہر چیز کے لیے کراچی آئیں، ٹرانسفر پوسٹنگ، پروموشن، جو بھی کام ہو تو ٹھیک ہے، اگر عوام کو قبول ہے تو میں بھی قبول کرتا ہوں، لیکن اگر عوام کو قبول نہیں ہے تو پھر عوام کا ذمہ داری ہے کہ وہ سڑک پہ نکلیں اور وہ احتجاج کریں اور کہیں یہ قانون غلط ہے۔ جو اسپتالیں ہمارے ہاتھ میں ہونے چاہیے، جو اسکول ہیں ہمارے ضلع میں، ہمارے یو سی میں ہمارے ہاتھ میں ہونے چاہیے۔ یہ عوام کا کام ہے۔ ہم تو صرف یہاں بیٹھ کے ہم تقریر کر سکتے ہیں، لیکن جب تک عوام ہوشیار نہیں ہوگا، جب تک عوام نکلے گا نہیں سڑک پہ تو کچھ نہیں ہوگا۔ اور یہ حکومت آہستہ آہستہ ہر عوامی بندے کا حقوق چھین کے یہ اپنے وزیروں کو دے گا، کیونکہ ان کو منتھلی ملتا ہے۔ ہر بات یہ کرتے ہیں منتھلی کے حساب سے۔ یہ ہر چیز سیکریٹریٹ کیوں لا رہے ہیں؟ کیونکہ ان کا منتھلی بڑھے گا نا۔ ظاہر ہے اگر کوئی ناظم ہوگا یا فلانا ہوگا ان کے ساتھ گپ شپ کرنا پڑے گا۔ یہ غلط ہے۔ اگر کوئی بھی بندہ غلط کام کر رہا ہے، کوئی بھی وہ کرپشن کر رہا ہے، ان کو گرفتار کریں۔ ان کو گرفتاری کا شوق نہیں ہے، ان کو پیسہ کمانے کا شوق ہے، اس لیے یہ ہر چیز اپنے ہاتھ میں لا رہے ہیں، کیونکہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو سندھ کے قانون ہے، جو پاکستان کے قانون ہے، ان کے اوپر نہیں ہے، اور یہ جو کرنے جاتے ہیں یہ اپنی مرضی سے کر رہے ہیں، لیکن وہ بات نہیں ہے۔ انشاءاللہ ایک وقت آئے گا جب یہ سب جو انہوں نے یہ قانون پاس کیا ہے تو انہوں نے نہ عوام کو جواب دینا پڑے گا، عدالت کو بھی جواب دینا پڑے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ برداشت کرنا تھوڑا سا، آپ لوگ تو نہیں کرتے۔ تمام ساتھی بھائیوں، کیمرہ مینوں، السلام علیکم۔ آج آپ نے سندھ اسمبلی میں پاکستان پیپلز پارٹی جو جمہوریت کی چیمپئن بنتی ہے، جمہوریت کی علمبردار بنتی ہے، اس کا اصل چہرہ آپ نے اسمبلی میں دیکھ لیا۔ اور گزشتہ کئی دنوں سے جو پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ مختلف سیاسی جماعتوں سے ملاقاتیں کر رہے تھے اور یہ شو کر رہے تھے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کنسلٹیشن پر یقین رکھتی ہے، مشاورت پر یقین رکھتی ہے، یہ آج کا جو ان کا رویہ ہے بشمول اسپیکر سندھ اسمبلی
इन लोगों ने जमहूरी रिवायात की धज्जियां आज उड़ाई हैं। यही कुछ इन्होंने 26 नवंबर को इस असेंबली में अपोजिशन के साथ किया था और यही कुछ इन्होंने आज किया है। वजीर आला साहब मुराद अली शाह हो या नासिर शाह हो या सईद गनी हो, ये मुतवातिर झूठ बोलते रहे कि हम गुज़िश्ता कई महीनों से पीटीआई से, एमक्यूएम से, जीडीए से, जमात इस्लामी से कंसल्टेशन कर रहे थे, मुशावरत कर रहे थे। इन्होंने कभी किसी से मुशावरत नहीं की। अगर ये मुशावरत कर रहे होते तो इस सूबे सिंध का सबसे बड़ा ऐवान सिंध से, इस सिंध असेंबली में जीडीए के अरकान मौजूद हैं, जमात इस्लामी के अरकान मौजूद हैं, टीआरई के अरकान मौजूद हैं, पीटीआई के एमपीएस मौजूद हैं, एमक्यूएम के एमपीएस मौजूद हैं। तो इन्होंने ये सिंध असेंबली की जो रिवायात हैं उसकी धज्जियां क्यों उड़ाई? अगर ये कंसल्टेशन कर रहे होते तो आज सिंध असेंबली में ये इस बिल के ऊपर कमेटी बनाते, कमेटी बनाने के बाद उस कमेटी को टास्क देते, वो कमेटी अपनी रिपोर्ट बनाकर जमा कराती। लेकिन ये मुसलसल झूठ बोलते रहे और ये भी झूठ बोलते रहे कि जी हमें परवेज मुशर्रफ का कानून पसंद नहीं है। 18th अमेंडमेंट तुम्हें पसंद है? तुम्हें परवेज मुशर्रफ का दिया हुआ लोकल गवर्नमेंट सिस्टम के अंदर खवातीन की नशिस्तों वाली शिक मंजूर है? उसमें हारी किसानों की जो रेशो है, यूथ का जो रेशो है, इसी तरीके से नेशनल असेंबली, सूबाई असेंबली में परवेज मुशर्रफ के कानून के मुताबिक जो मखसूस नशिस्तें रखी गई वो तुम्हें पसंद थी, वो तुमने रख लिया जो तुम्हें पसंद था। इसी तरीके से वाटर रिकॉर्ड जो परवेज मुशर्रफ का था वो तुम्हें आज तक तुम्हें काबिल कबूल है। ये डबल स्टैंडर्ड है, डबल पॉलिसी है। और ये मुसलसल ये भी झूठ बोलते रहे कि ये 2013 का जो कानून है, एमक्यूएम ने 2013 में इसका सपोर्ट किया। मैं पहले 2 प्रेस कॉन्फ्रेंसों में कैटेगोरिकली बोल चुका हूं कि ये झूठ बोलते हैं। एमक्यूएम ने जब ये बिल पेश हुआ उस बिल की मुखालफत की 2013 में और हमने असेंबली का बाइकआउट किया। और जो ये तस्वीर दिखाते हैं गवर्नर सिंध इशरत उल इबाद की, कायम अली शाह साहब की और फारूक सत्तार भाई की, वो है पीपुल्स लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस के दस्तखत हो रहे थे, वो एक्ट के ऊपर दस्तखत नहीं हो रहे थे। एक्ट पास होता है असेंबली से, एक्ट गवर्नर के पास दस्तखतों के पास नहीं होता है। इसकी वेबसाइट पे अगर आप चाहें तो ये ट्रिब्यून की वेबसाइट है, tribune.org.com, उसके ऊपर जाएंगे, उस दिन की उनकी खबर भी निकाल के देख लें, उसमें बाकायदा ये लिखा हुआ। इसके अलावा जो लोग मेरी बात पर यकीन नहीं कर रहे हों वो सिंध असेंबली से रिकॉर्ड निकलवा कर देख सकते हैं कि हमने इसका बाइकआउट किया था। दूसरी बात ये, अपोजिशन बेंचों पे बैठे हुए तमाम अरकान का ये मुत्तफ़िका फैसला है 68 के 68 मेंबरान का, 68 के 68 मेंबरान का जो अपोजिशन अरकान है उनका मुश्तरका ये फैसला है कि हम सिंध असेंबली में इनकी डिक्टेटरशिप नहीं चलने देंगे। स्पीकर का जो रवैया है, स्पीकर साहब अब वो गैर जानिबदार नहीं रहे। वो जिस तरीके से उन्होंने आज किरदार अदा किया है वो पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के जियाले का किरदार उन्होंने आज अदा किया है। अब उन्हें भी हमारे एहतजाज का सामना करना पड़ेगा, उन्हें भी हमारी मुज़ाहमत का सामना करना पड़ेगा। अगर वो 22 नहीं होते तो हमें भी उनका एहतराम होता, हम भी उनकी इज्जत करते। लेकिन उन्होंने जो आज किरदार अदा किया, पहले मिनट से ही लीडर ऑफ अपोजिशन का माइक बंद रखा गया, हमारे तमाम पार्लिमानी लीडरान का माइक बंद रखा गया। तुम इस किस्म की हरकतें करके लूट मार का बाजार गर्म नहीं कर सकते। हम सिंध असेंबली में तुम्हारी आमरीत को दमाम नहीं बचने देंगे। हम इस आमरीत को और जो ये वडेरे शाही है, जो तुम्हारा सरदाराना निज़ाम है गांव गोटो देहातों में, वो सिंध असेंबली में राइज नहीं होने देंगे। इसके लिए हम मजम्मत करेंगे। कराची, हैदराबाद, इनके वसाइल पर कब्जा नहीं करने देंगे। इनके जो इदारे हैं, बल्दियाती इदारे, इन्हें तबाह नहीं करने देंगे। इनके वसाइल पर तुम्हें कब्जा नहीं करने देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। माजरत, आप काफ़ी देर आपको अब सुनना पड़ रहा है, लेकिन हमने आपसे रिक्वेस्ट है कि आप तो सुन लें। अंदर तो हमें कोई सुनता नहीं है, अंदर तो हमारा माइक कोई खोलता नहीं है, अंदर तो कोई बर्दाश्त करता नहीं है। इसलिए आपकी मेहरबानी है कि आप बर्दाश्त करते हैं हमें और हमें सुन लेते हैं। तो
میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے میں اندر جو ہوا اس کے بارے میں کہنا چاہتا ہوں کہ آج جو ہوا وہ تو آپ نے دیکھا، لیکن جو آپ نے نہیں سنا وہ آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ وزیر اعلیٰ صاحب نے مراد علی شاہ صاحب بازاری صاحب نے، کیونکہ بازارہ سے تعلق ہے، جھنگارا بازارہ اس لیے کہتا ہوں میں، کہ آج انہوں نے ثابت کیا کہ وہ سردارانہ نظام اور زردارانہ نظام کے ماتحت سندھ کو چلانا چاہتے ہیں، کہ جب ہم باہر آ گئے تھے بائیکاٹ کر کے، تو انہوں نے ایک بڑی شرمناک اسپیچ تھی کہ جی آپ تو مائنورٹی میں ہیں، اور نہ جانے کیا کہا، اور لسانی باتیں پھیلائیں، تعصب پھیلایا، نفرتیں پھیلائیں۔ ہم واپس اندر گئے، ہم نے بات کرنی چاہیے، اور اس کے اوپر جب ہم اپنا احتجاج ریکارڈ کرا رہے تھے، آپ سب سینئر ساتھی گواہ ہیں، اس اسمبلی میں نثار کھوڑو صاحب اپوزیشن لیڈر ہوتے تھے، محمد حسین بھائی گواہی دیں گے کہ وہ سیٹوں پر کھڑے ہو جایا کرتے تھے۔ اسپیکر سردار صاحب پہ حملہ کیا تھا، اسپیکر کو جا کر اوپر اس کے منہ پہ جا کے راہیلا ٹیوانا پہ جا کے انہوں نے کتاب ماری تھی جا کر، اسی اور بھی آگ بھی اندر لگائی تھی۔ میں کہنا چاہتا ہوں یہ سب آپ لوگ دیکھ چکے ہیں۔ آج جب پروٹیسٹ کر رہے تھے تو وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ بازاری صاحب نے فرمایا کہ اٹھا کے انہیں باہر پھینک دو۔ شرم آنی چاہیے، حیا آنی چاہیے، غیرت آنی چاہیے کہ تم پارلیمنٹیرینز کو کہتے ہو۔ مراد علی شاہ یو آر لیڈر آف دا ہاؤس کے معزز ممبران کو، اور کس سے کہتے ہیں؟ وہ جو فہمیدہ ریاض کا قاتل بھی وہاں تھا، اور بھی لازمی بات ہے وہاں سبھی ہے نا، سوری فہمیدہ سیال کا قاتل وہ بھی وہاں تھا۔ لازمی بات ہے یہ ناظرین، جوکیوں کے قاتل بھی یہاں ہوتے ہیں، ام رباب کے قاتل بھی یہاں ہوتے ہیں۔ ان قاتلوں سے کہا کہ انہیں اٹھا کے باہر پھینک دو۔ وزیر اعلیٰ صاحب مراد علی شاہ صاحب، انشاءاللہ سندھ کے عوام آپ کو آپ کے ٹبر سمیت، اس زرداری کے ٹبر سمیت، اس باجاری کے ٹبر سمیت اٹھا کے باہر پھینک دیں گے انشاءاللہ۔ آپ کو شرم آنی چاہیے تھی، آپ اس قابل نہیں ہے کہ آپ کو لیڈر آف دا ہاؤس کہا جائے، آپ کو لیڈر کہا جائے۔ کہتے ہیں ان کو اٹھا کے باہر پھینک دو، تمہارے باپ کی بات چاہیے، اٹھا کے باہر پھینک دو۔ یہ سندھ کی تم نے ٹھیکے میں لے لیا، سندھ تم نے لوٹنے کے لیے لیا ہوا ہے کہ اٹھا کے باہر پھینک دو۔ انشاءاللہ سندھ کے عوام اس زرداری ٹبر کو، اس مراد شاہ باجاری ٹبر کو، ان چوروں کو اٹھا کے باہر پھینک دیں۔ اور آج کا میں بتانا چاہتا ہوں، ہم گئے یہ سب بتا چکے ہیں، ناصر شاہ میسڑی کی شکل لے کر آ جاتے ہیں، افسوس ہے مجھے۔ خیال کر لو، چلو اللہ تعالیٰ نے مکان دے دیا تو اس کا خیال کرو۔ سید بادشاہ ہو، ہمارے پاس ہے، نوید بھائی کے پاس ہے، شہریار کے پاس ہے کہ جی ہم کنسیڈریشن کے لیے رکھ کے آپ سے بات کرائیں گے۔ ہم نے کہا آپ غیر رولز کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، بتا تو آئین کی خلاف ورزی بھی کر رہے ہیں، کس پہ اعتبار کریں؟ ایک ڈبل شاہ پہ اعتبار نہیں کرنا چاہیے اب، مطلب کس پہ اعتبار کریں؟ شرافت سے آیا، آپ نے دیکھا ہوگا، ان سے کہا، ہم سے کہا، ہم نے کہا یار ایک بات کر رہے ہیں سید بادشاہ ہے، میں کہنا سادات کی، میں کہنا چاہتا ہوں سادات کرام کی، ان پہ بھی اعتبار بندہ نہ کرے تو کس پہ کرے؟ انہوں نے کہا بات کریں گے اس کے بعد جو آپ نے دیکھا۔ اور میں بتانا چاہتا ہوں یہ جو آج کا جو انہوں نے لوکل باڈیز کا ایک کالا قانون، یہ سردارانہ قانون، یہ زردارانہ قانون، یہ ظالمانہ قانون جو منظور کرایا ہے، اس کو پہلے دن سے اس کو رولز آف پروسیجر آف دا پروونشل اسمبلی کی خلاف ورزی میں اس کو پیش کیا گیا۔ اور میں بتانا چاہتا ہوں رول 99 آف دا رولز آف دا پروسیجر اپون انٹروڈکشن آف اے بل ادر دین اے فائنینس بل، مطلب فائنینس بل کے علاوہ اگر، مطلب بجٹ کے علاوہ اگر کوئی بل ہے، اپون انٹروڈکشن آف اے بل شیل بی ریفرڈ، میں بھی نہیں، شیل بی ریفرڈ بائی دا اسپیکر ٹو دا appropriate standing committee with direction to submit its report by a date fixed by him in his behalf۔ مطلب اس کو رول 99 کے تحت پہلی دفعہ بھی جب کنسیڈریشن کے لیے لائے تھے تو اس کو اسٹینڈنگ کمیٹی میں جانا چاہیے تھا اور نہیں بھیجا۔ آج جب ریکنسیڈریشن کے لیے لائے تو بھی اس کو اسٹینڈنگ کمیٹی میں جانا تھا، نہیں بھیجا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ
رولز کے خلاف ہے, رولز کی خلاف ورزی ہے. اسٹینڈنگ کمیٹی میں گیا نہیں, ہمیں پڑھنے کو دیا نہیں, کیا امینڈمنٹ دیں, کیا سمجھائیں, کیا نہ سمجھائیں. اور اس سے بعد میں بتانا چاہتا ہوں کہ آئین کا آرٹیکل 240 کیپٹل اے, سوری 140A, ایچ پروونس shall by law establish a local government system and devolve political, administrative and financial responsibility and authority to elected representatives of the local government. یہ پورا کالا قانون جو 2013 کا ایکٹ ہے, یہ ہی اس روح کے خلاف ہے, آئین کے خلاف ہے, آئین پاکستان سے متصادم ہے. کافی ساری اس کی شکیں وہ ہیں جو کہ آرٹیکل 140A کی خلاف ورزی ہیں, جو نہ ڈیوالو کے زمرے میں آتی ہیں نہ ڈیولوشن کی زمرے میں آتی ہیں. وہ تو سارا کچھ انہوں نے, یہ تو اس کا بغل بچہ تھا. یہ 2013 کا جو قانون ہے یہ کنویں میں پڑا ہوا کتا ہے. جب تک اس پورے کتے کو نہیں نکالو گے قانون صاف نہیں ہوگا. اس کنویں سے, اس لوکل گورنمنٹ سسٹم سے 2013 کے قانون کو, ایکٹ کو نہیں نکالو گے, کتے کی دم نکالنے سے کچھ نہیں ہوگا, پورا کتا نکالنا پڑے گا. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور وفاقی وزیر ترقیات و منصوبہ بندی اسد عمر صاحب زوم پر ہمارے ساتھ موجود ہیں. وہ کراچی میں اس وقت نہیں تھے, کچھ ان کی اہم میٹنگ تھی, لیکن آپ نے ہمیں زوم پہ جوائن کیا ہے, تو آپ سے گزارش کروں گا کہ آج کی اس کانفرنس میں اظہار خیال فرمائیں. جناب اسد عمر صاحب. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جی فیصل بھائی, آپ نے ٹائمنگ جو ہے نا بڑی گڑبڑ کر دی. میں بہت اچھی رس ملائی کھا رہا تھا جس میں آپ نے مجھے دعوت دے دی. دیکھیں, جس موضوع کے اوپر آپ نے یہ کثیر الجماعتی کانفرنس کا انعقاد کیا ہے, یہ میرے خیال میں پاکستان کی اس وقت جمہوریت جو ہے, میں کہنا چاہتا ہوں گھوڑا بھی حاضر, میدان بھی حاضر. مراد علی شاہ, تم کیا اٹھا کے پھینکو گے؟ ہم سندھ کے عوام سے ہم نے رابطہ کر لیا ہے. سندھ میں مظاہرے شروع ہو چکے ہیں. ہم عدالتوں میں بھی جائیں گے, ہم روڈوں پہ بھی جائیں گے, اور اس کرپٹ مافیا کو, چوروں کو, ڈاکوؤں کو, لٹیروں کو, زرداروں کو, بازاروں کو, سرداروں کو اٹھا کے باہر پھینک دیں گے. تھینک یو سر. کراچی میں سندھ اسمبلی اجلاس کے بعد اپوزیشن اراکین میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. یہ کہا گیا ہے کہ سندھ اسمبلی اجلاس میں ہمیں بل پر بات نہیں کرنے دی گئی. ہم نے اسمبلی اجلاس میں کوشش کی کہ کوئی بدمزگی نہ ہو, لیکن اس کے باوجود بھی ہمیں بات نہیں کرنے دی گئی.